اللهم كن دائما رزقا وحجه ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعه وفي كل الساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا خطا تسكنه وارزق طوعا وتمتعه فيها طبيعا اللهم يا مدبر الامور يا مجري الامور يا ملجن الحديد لداود عليه السلام رب صل على محمد وعلى محمد مولاتي يا فاطمه توابيس مولاتی یا فاطمہ تو آویس مولاتی یا فاطمہ تو آویس الہی کیفا ادعوک و انا و کیفا اقطع رجائی منک و انت الہی اذا لم اسألک فتعطینی فمن ذا الذی اسألہ فیعطی الہی اذا لم ادعوک فتستجیب لی فمن ذا الذی ادعوک فیستجیب الہی اذا لم اتضرع الیک فترحمنی فمن ذا الذی اتضرع الیہ فیرحمنی الہی فکما فلقت البحر لموسیٰ علیہ السلام ونجیتہ اسألوکا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تنجینی مما انا فیہ و تفرج عنی فرجا عاجلا غیر عاجلا بفضلکا و رحمتکا یا ارحم الراحمین بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا اللہم صلی اللہ واجب سمجھ کر صلوات پڑھنا اللہم صلی اللہ اعوذ باللہ صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم سلام آل محمد پہ صلوات احسان سمجھ کے نہیں واجب سمجھ کے حق سمجھ کے صلوات صلی اللہ علیہ محمد نعرہ تکبیر عظیم مجمع ہے محمد و آل محمد کے خالق کا نام ہے کوشش فرمائیں شایان شان طریقے سے نام لیا جائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اپنے اپنے ہاتھوں کو علی کی امانت سمجھتے ہوئے حیدری
کریم، حسینیت حسینیت، یزیدیت یزیدیت، صلوات اتنی بلند پڑے جتنا آپ کے ذہنوں میں مقام بلند ہے۔ ارباب دانش و اہل علم حضرات، چونکہ میری یہاں حاضری آپ کی زیارت کا شرف بھی پہلا ہے، وقت کے دامن میں بھی اتنی فرصت نہیں ہے، بغیر تمہید کے میں ایک گزارش کر رہا ہوں کہ نماز میں، بھائی جان میری طرف دیکھیں گے، یہ زیادتی ہے، دیکھیں نا، ایک وقت نہیں ہے، اوپر سے آپ ادھر ادھر دیکھیں گے تو بات ضائع چلی جائے گی۔ نماز میں دو جز ایسے ہیں جس کے بغیر نہ شیعہ کی نماز ہے نہ سنی کی نماز ہے۔ آپ سر بھی ہلا دیں گے تو کافی ہے، مجھے کوئی گلا نہیں۔ دو جز نماز کی ایسے ہیں، قبلہ دعا کیجئے گا، کہ جس کے بغیر نہ شیعہ کی نماز ہے نہ سنی کی نماز ہے۔ ایک جز کا نام سورۃ الفاتحہ ہے اور دوسرے جز کا نام تشہد میں درود ہے۔ میں بھولا نہیں ہوں، جس کے دل میں علی ہے، جو سمجھتا ہے کہ زبان علی کی امانت ہے، میں جملہ اس کے لیے دے رہا ہوں، نہ فاتحہ کے بغیر نماز ہے۔ بیٹا بوتل سے بھی کھیلتے جاؤ، میری بات بھی سنو، ہاں، نہ فاتحہ کے بغیر نماز ہے نہ درود کے بغیر نماز ہے۔ صرف بے شک سارے ہلا دینا، میں پھر عرض کر رہا ہوں، نہ فاتحہ کے بغیر نماز ہے نہ درود کے بغیر نماز ہے۔ ہم سے جو لڑتے ہو، لڑنا ہے تو اللہ سے لڑو، اعتراض کرنا ہے تو اللہ پہ کرو۔ کیا اللہ نے نہ فاتحہ میں 14 کے سوا کسی کا ذکر کرنا پسند کیا ہے، نہ درود میں 14 کے سوا کسی کو شامل کرنا؟ جیتے رہو، سلام۔ حیدری، آپ کی مہربانی، ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ محسوس نہ کریں، علی کے سہارے پہ آ کے دیواروں کا سہارا نہ لیں، ہاں بس اتنی سی گزارش ہے، جو علی کے سہارے پہ آتے پھر وہ دوسرے سہارے تلاش نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا، ناراض تو نہیں ہوگے؟ نہ فاتحہ کے بغیر نماز ہے نہ درود کے بغیر نماز ہے۔ جتنا وقت ہے میری کوشش ہوگی کہ اس سے بھی کم پڑھوں، لیکن ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ اگر کہیں میری زبان لڑکھڑا جائے تو یہ میرا جرم نہیں ہے، یہ قبلہ میرے انتہائی واجب الاحترام اور میرے پسندیدہ خطیب سرکار علامہ سید ریاض حسین رضوی صاحب تشریف فرمائے تو ان کی موجودگی میں یہ میں جملہ کہہ رہا ہوں، تشہد میں، نماز میں درود ہم بھی پڑھتے ہیں، درود بھائی بھی پڑھتے ہیں۔ زندگی میں کبھی اتنی جلدی نہیں کی، لیکن آج کر رہا ہوں، بولو نہ بولو، حاضری میری ہو گئی، درود ہم بھی پڑھتے ہیں، درود بھائی بھی پڑھتے ہیں۔ ہم درود پڑھتے ہیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد، ہمارے بھائی نماز میں درود پڑھتے ہیں، اللہم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میں نے مولانا سے پوچھا، قبلہ یہ وہ درود تو نہیں
جو آپ نے سپیکر میں پڑھا تھا. نہیں مجھے افسوس ہوا ہے بھائی, آپ نے سپیکر میں تو درود یہ پڑھا تھا نا کہ وہ آلے ہی وہ اصحاب ہی وہ ازباد ہی, بولنا اسی میں ہے جس کا بولنا علی کو پسند ہے. بھائی جب آپ نے سپیکر میں پڑھا ہے دیکھیں نا, میں چاہتا ہوں کہ بس سمیٹ دوں بات. بھائی آپ نے سپیکر میں پڑھا, حاجن میری طرف دیکھے, بینر نہیں دیکھے, میری طرف دیکھے, میں آپ کے چہرے کی زیارت کو ثواب سمجھتا ہوں. آپ نے سپیکر میں پڑھا وہ آلے ہی وہ اصحاب ہی وہ ازواج ہی, تو بھائی نماز میں بھی پڑھو. وہ بندہ مجرم ہوگا جو سمجھ کے نہیں بولے گا. یہ کوئی بہادری نہیں ہے کہ علی کے ذکر میں نہ بولو. بھائی جب آپ نے سپیکر میں پڑھا ہے جہاں پابندی ہے. ہاں بھائی جان, میں آپ کے چہرے کی زیارت بھی چاہتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ علی کے ذکر میں شامل ہوں. جو یہاں علی نہیں کہے گا قبر میں بھی علی نہیں کہے. حیدری, بڑی مہربانی آپ کی. ہاں بھائی جہاں سپیکر میں پابندی ہے, حکومت کہتی ہے یہ نہ پڑھو یہ نہ پڑھو یہ نہ پڑھو, ہم اس کی اجازت دیتے اس کی نہیں دیتے. بھائی جہاں پابندی ہے, نہیں بولو گے مجھے دکھ لگے گا چونکہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ سمندر کو کوزے میں بند کروں. جہاں پابندی ہے وہاں پڑھتے ہو, جہاں روکنے والا کوئی نہیں وہاں پڑھتے نہیں. تو مولانا کہتے ہیں کہ اگر وہ سپیکر والا, بیٹا چنگم بھی کھاؤ میری بات بھی سنو, ہاں مجلس میں بیٹھتے ہیں تو ایسی چیزیں منہ میں نہیں ڈالتے. ہاں بھائی جب سپیکر میں پڑھتے ہو تو یہاں کیوں نہیں پڑھتے؟ مولانا کہتے اگر سپیکر والا درود نماز میں پڑھا تو نماز نہیں ہوگی. تو پھر پتا چل گیا نا کہ اندر سے تو مولوی بھی مانتا ہے کہ سیاست کا درود اور ہے, عبادت کا درود اور. بولو جی سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں بھائی جان ناراض تو نہیں بیٹھ گئے؟ بھائی آپ سپیکر میں پڑھتے ہیں. نہیں بھائی جان ہاتھ نہیں باندھتے, چونکہ ہاتھ کھولیں گے تو خیرات ملے گی. ہاتھ باندھ کے بیٹھے تو اللہ نماز میں خیرات نہیں دیتا. مولا کے ذکر میں ہاتھ باندھ کے بیٹھے جب مانگا جاتا ہے, خیرات مانگی جاتی تو ہاتھ کھولے جاتے. ہاں تو بھائی جب آپ سپیکر میں پڑھتے ہیں تو نماز میں بھی پڑھو. مولانا کہتے ہیں وہ پڑھا تو نماز نہیں ہوگی اگر وہاں ان کا ذکر کی جاؤ. مجھے افسوس ہوگا اس بندے پہ جو علی کا کھاتا ہے, سمجھ بھی رہا اور بول نہیں رہا. بھائی وہ مولانا کہیں گے اگر وہ سپیکر والا نماز میں پڑھا تو نماز نہیں ہوگی. تو پھر پتا چل گیا نا کہ گروہ دو ہیں, ایک وہ ہیں جن کا ذکر نماز میں کرو تو نماز نہیں ہوتی, ایک وہ ہے جن کا ذکر نہ کرو تو نماز نہیں ہوتی. فکرہ بدل دوں, ایک وہ ہے جن کا ذکر نماز میں واجب ہے, ایک وہ ہے جن کا ذکر نماز میں حرام ہے. پھر تیری سمجھ میں نہیں آتا کہ جن میں واجب اور حرام کا فرق ہو پھر وہ ایک جیسے نہیں ہوتے. شاباش شاباش.
بس میں نے موضوع سمیٹ دیا. دیکھیے کوئی لڑائی نہیں. کوئی اگر ہم پہ الزام لگاتے کہ شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے, ہم کہتے بھائی ہماری مجلس میں تو آؤ, ہمارے پہلو کی زینت پر بنو, ہماری بات کو سنو تو صحیح, ہم تو صدیوں سے دعوت دے رہے ہیں, کیا آؤ اتحاد کرو, تم ہمیں اپنی مجلسوں میں بلاؤ, ہم تمہیں اپنی مجلس میں بلاتے ہیں. مجھے دکھ لگے گا اس بندے پہ جو کھاتا بھی علی کا ہے, گھر میں بولتا ہے اور علی کے ذکر میں نہیں بولتا. میں کہتا ہوں ہماری مجلس میں آؤ, آؤ ہمارے ممبر تمہارے لیے حاضر ہیں, ہم دعوت دیتے ہیں. پتہ نہیں کون ناراض ہوتا ہے کون راضی ہوتا ہے, میں دعوت دیتا ہوں آئیے ہمارے ممبر پہ, آپ ہمارے ممبر پہ آئے, ہمیں اپنے ممبر پہ بلائے, آپ ہمیں قدیر سنائے, ہم آپ کو سقیفہ سناتے ہیں. بولو یار جنہیں سمجھ آ رہی ہے. نہیں اس طرح نہیں, اس طرح نہیں, بالکل مزہ نہیں آیا. جن کے دلوں میں علی بستا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے حیداری, آؤ ہماری مجلس میں. تم کہتے شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے, شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے. مولا کے دروازے پہ گداگری کا, گداگری پہ ناز ہے. میری کچھ خطابت نہیں, نہ میرا کچھ علم ہے, میں اس دروازے کی گداگری پہ ناز کرتے ہوئے یہ بات کہہ رہا ہوں. میں اس چہرے کی زیارت چاہتا ہوں جو زندہ ہے اور بول نہیں رہا. تم کہتے ہو شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے, مجھے خدا کی قسم, مصطفیٰ کی قسم, مرتضیٰ کی قسم, حق سجدہ کی قسم, جو ہمارے دل میں صحابی کی عزت ہے تم تصور بھی نہیں کر سکتے. یا ہمارے دل میں صحابہ کا احترام ہے کہ شیعہ مرتا مر جائے گا, شیعہ ذاکر, شیعہ خطیب, شیعہ شاعر, شیعہ ماتمی مرتا مر جائے گا, لیکن کبھی بھول کر بھی یزید کو رضی اللہ نہیں کہے. بولو یار جنہیں سمجھ آ رہی ہے. یہ صحابہ کا احترام ہے, آپ نہیں بول رہے نماز میں. یہ صحابہ کی عزت ہے ہمارے دل میں کہ شیعہ مرتا مر جائے گا, لیکن کبھی بھول کر بھی یزید کو رضی اللہ نہیں کہے گا. اگلے جملے پہ آپ سے داد, میرے پیچھے بیٹھے ہوئے سینئر حضرات اور خصوصاً قبلہ ان سے دعا. آپ کہتے ہیں شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے, خدا کی قسم یہ صحابی کی عزت ہے کہ شیعہ مرتا مر جائے گا, نہ یزید کو رضی اللہ کہے گا, بلکہ صرف یزید کو نہیں, نہ ہم یزید کو رضی اللہ کہتے ہیں, نہ یزید جیسے کو رضی اللہ کہتے ہیں. ہائے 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 ہائے, حیدری. بس آخری جملہ اور ممبر میں چھوڑ رہا ہوں, میری حاضری قبول فرمائیے گا, مصائب کا وقت ہی نہیں ہے. ہم کہتے بھائی لڑائی نہیں, ہمارا تو صرف اتنا سا چھوٹا سا مطالبہ, بالکل چھوٹا سا مطالبہ, چھوٹا سا ہے ساتھ بڑا چاہیے, چھوٹا سا مطالبہ ہے. ہم کہتے صحابہ کو صحابہ کی جگہ پہ مانو. دکھ لگا ہے مجھے, اہل بیت کو اہل بیت کی جگہ پہ مانو. صحابہ اہل بیت نہیں, اہل بیت صحابہ نہیں, اس لیے کہ صدقے والے اور ہیں. بولو یار جنہیں سمجھ آ رہی ہے, صدقے والے اور ہیں, ہدیے والے اور ہیں, زکات والے اور ہیں, خمس والے اور ہیں, جن کے دروازے مسجد کے اندر, پیچھے نہیں دیکھنا, جن کے دروازے رسول مسجد کے اندر بند کروائے,
وہ اور ہیں جس کا دروازہ مسجد میں کھلا رکھے. تھوڑا سا بولو میں جملہ مکمل کر لوں. وہ اور ہیں جب سب کے دروازے بند کروائے, علی کا دروازہ کھلا رکھا. کچھ احباب نے اعتراض کیا, یا رسول اللہ ہمارے بند کیوں, علی کا کھلا کیوں؟ رسول کا جواب سننا. رسول فرماتے ہیں کہ اللہ کی غیرت, ایک بندہ نہ بولے میں سمندر کو گوزے میں بند کر رہا ہوں, اللہ کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ تم ہر حالت میں مسجد کے اندر رکو. ایک بندہ نہ بولے میری مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, پردے سے گزر جانا ہے, میں ایک جملہ بھی تشریح میں نہیں کروں گا. اللہ کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ تم ہر حالت میں مسجد میں رکو. کبھی کبھی تم پر غسل واجب ہوتا ہے, اس لیے تم مسجد میں اپنے دروازے نہیں کھول سکتے کہ تم ہر وقت اس حالت میں مسجد میں آؤ. اللہ کی غیرت گوارا نہیں کرتی. اگلے جملے پہ نہیں بولو گے دکھ لگے گا. رسول سے عرض کیا, یا رسول اللہ ہمارے تو بند ہیں, پھر علی کا کھلا کیوں ہے؟ آواز آئی خاموش, تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ پاک اور ہے پلید اور. ہائے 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 حیدری, کوئی لڑائی نہیں ہے, کوئی جھگڑا نہیں ہے, صرف اتنا مطالبہ ہے صحابہ کو صحابہ کی جگہ پہ, اہل بیت کو اہل بیت کی جگہ پہ. صحابہ اہل بیت نہیں ہو سکتے, اہل بیت صحابہ نہیں ہو سکتے. یاد رکھیے, صحابی جتنی بلندی پہ چلا جائے, ایک بندہ نہ بولے فکرہ دے کے میں چلا جاؤں گا, آگے ایک بھی جملہ نہیں پڑھنا چونکہ وقت ہی نہیں ہے. آپ نے جتنی داد دی ہے میں مطمئن ہوں, صحابی جتنی بلندی پہ ہو صحابی عرش پر بیٹھ جائے, وہ عرش پر بیٹھ کر بھی محمد کا نوکر ہے. حسین مٹی پہ بیٹھا ہو وہ محمد کا